अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग की तसद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मज़ीद 3 सरप्राइज़ जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिले हैं। और ये जो इनमें से जो 2 सरप्राइज़ हैं वो तो उनमें एक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने एक काला कानून मुतारिफ़ कराया था साइबर क्राइम्स के हवाले से, जिसको पीका आर्डीनेंस कहा जाता है, उसको कालादम करार दे दिया गया है। इसके साथ साथ जो वफाकी वज़ीर कानून जो कि एक दिन के लिए उनको वज़ारत कानून का कलमदान फवाद चौधरी साहब को सौंपा गया, उन्होंने उस दिन एक 91 जो लोग थे उनको डी नोटिफाई करके, जो लॉ ऑफिसर थे उनको डी नोटिफाई करके उन्होंने अपने मंजूर नज़र वकलात को जो है वो ग्रेड 20 और ग्रेड 21 के ओहदे जो है उनको देने की कोशिश की, और उस पर एक हुक्म इम्तनाई जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आ गया। और उसके साथ साथ एक दरख्वास्त, एक पिटिशन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर हुई है, जिसमें यह इस्तदा की गई है कि वज़ीर आज़म इमरान ख़ान और जो वफाकी वज़रा हैं जिनमें फवाद चौधरी भी हैं, और साथ में जो पाकिस्तान के एक सफ़ीर हैं जो कि अमेरिका में तैनात थे, अभी ब्रसल्स में है, असद मजीद ख़ान, उनके ख़िलाफ़ जो है वो तहकीकात की जाए। और अगर ये चीज़ साबित हो कि ये जो जिसको आलमी साजिश कहा जा रहा है वो अगर साजिश साबित ना हो, तो फिर इनके ख़िलाफ़ आर्टिकल 6 का जो है तहत गद्दारी का मुकदमा जो है वो चलाया जाए। तो जो शुरू करते हैं, जो पीका एक्ट है, पीका आर्डीनेंस है, जिसको बाद में एक उसको मज़ीद सख्त किया गया, उसके हवाले से जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जो आज शॉर्ट ऑर्डर आया है उस पर। लेकिन अभी तक अगर आपने इस चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो नाज़रीन, ये जो पीका आर्डीनेंस जो है ये बड़ी उजलत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेके आई। इसका भी एक बैकग्राउंड है। इसमें यह कहा जा रहा था कि बाज़ जो वफाकी वज़रा हैं उनकी किरदार कशी हो रही है, उन पर बहुत ज़्यादा वजारतों पर तनकीद की जा रही है। और इसमें इन्होंने ये भी किया कि जो फ़ौज को सामने लेकर आए कि जी रियासती इदारों पर जो है वो बहुत तनकीद हो रही है, तो एक ऐसा कानून होना चाहिए, सख्त कानून होना चाहिए कि अगर कोई तनकीद करे, कोई इख्तलाफी आवाज़ उठाए तो उसको दबा दिया जाए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब ये आर्डीनेंस आया तो ये ऐसे मौके पर आया जब जो पीका जो कि प्रिवेंशन ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स क्राइम एक्ट है 2016 में मुतारिफ़ कराया गया, उसकी सेक्शन 20 का जो मिस यूज़ था वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने वो पेंडिंग था, उसके ख़िलाफ़ पिटिशनें पेंडिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। और फिर FIA ने एक उस पर एक SOP जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर जो है वो फ़ाइल किए कि हम ये SOP जो है वो हमने बनाए हैं, हम जब कार्रवाई करेंगे तो हम मिस यूज़ ऑफ अथॉरिटी को रोकने के लिए वो SOPs जो है उनका उन्होंने जिक्र किया। तो ये अभी मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग था, तो ये एक आर्डीनेंस के ज़रिए इसको मज़ीद सख्त कर दिया गया। जो सेक्शन 20 है उसको इतना सख्त किया गया जो कि हद की इज़्ज़त से मुतालिक है कि अगर किसी की शोहरत जो है वो उस समझता है कि उसकी वो शोहरत जो है वो ख़राब हुई है, तो उस पर वो अगर कोई एप्लीकेशन देगा FIA के साइबर क्राइम विंग को, तो FIA के पास ये इख्तियार उसको दे दिया गया इस आर्डीनेंस के ज़रिए कि वो फौरी तौर पे उस शख्स को जो है जिसके ख़िलाफ़ शिकायत आई है उसको हिरासत में ले, और फिर उसकी इसको जो ऑफेंस है, जो जुर्म है, उसको काबिल दस्तंदाजी पुलिस बनाया गया, नॉन बेलेबल बनाया गया, और साथ में फिर उसकी सज़ा जो है वो 5 साल तक कर दी गई। तो ये मामलात थे। इसमें मुख्तलिफ पिटिशन जो है वो फाइल हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की थी, 2 धड़ों की जो है PFUJ के 2 धड़े थे, उन्होंने पिटिशन्स की। इसमें काउंसिल ऑफ पाकिस्तान न्यूज़पेपर एडिटर्स जो है उन्होंने दरख्वास्त जो है पिटिशन की थी, पाकिस्तान ब्रॉडकास्टिंग एसोसिएशन ने की थी, और सिविल सोसाइटी के जो नुमाइंदे हैं उन्होंने पिटिशन्स की। और मौक़िफ़ सबका एक था कि ये कैसे हो सकता है कि एक आर्डीनेंस के ज़रिए एक लोगों की जो शख्सी आज़ादी है उसको सलब कर दिया जाए। जो आर्टिकल 19 और 19A में आज़ादी इज़हार राय आइन ने दी है उसको कैसे सलब किया जा सकता है एक सब ऑर्डिनेट लेजिस्लेशन के ज़रिए, जो कि एक्ट ऑफ पार्लियामेंट है। जो आइन का आर्टिकल है वो सुप्रीम कानून होता है। तो इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो ये ऑब्जर्वेशंस भी दी कि ये इसका जो इस्तेमाल जो है वो बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये सहाफ़ियों को और जो इख्तलाफी आवाज़ जो उठाते हैं, जो तनकीद करते हैं हुकूमत पर, ये उनके ख़िलाफ़ है।
کیونکہ حکومت نے کیا کیا، جو یہ آرڈیننس کے ذریعے انہوں نے یہ کیا کہ جو سیکشن 20 ہے اس کو ترمیم کی، اس میں ترمیم کی، اور اس میں پہلے یہ تھا کہ اگر کسی شخص کی ریپوٹیشن خراب ہوتی ہے تو اس میں انہوں نے شخص کے ساتھ ادارے بھی ڈال دیے، کارپوریٹ باڈیز ڈال دیں، گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے تھے وہ ڈال دیے. یعنی کہ اگر آپ یہاں پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں سی ڈی اے کے حوالے سے بات کریں گے، آپ محکمہ موسمیات کے حوالے سے بات کریں گے، آپ محکمہ زراعت کے حوالے سے بات کریں گے، تو آپ کے خلاف جو ہے وہ قانون حرکت میں آئے گا اور آپ کو ایف آئی اے اریسٹ کر لے گا اور پھر اس کی سزا 5 سال ہوگی. تو یہ معاملات تھے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو آج آرڈر دیا ہے اس میں یہ لکھا ہے کہ جو یہ آرڈیننس کو جاری کیا گیا، یہ آرٹیکل 9، آرٹیکل 14، آرٹیکل 19 اور 19A کے خلاف ہے. اور اس میں یہ بھی لکھا کہ یہ جو کرمنلائز آف ڈیفیمیشن ہے، یہ آئین کی جو اس میں جو فنڈامنٹل رائٹس دیے گئے ہیں یہ ان کی روح سے منافی ہے. اور پھر اس کے بعد سیکشن 20 جو ہے پیکا ایکٹ کی، اس کے حوالے سے بھی لکھا کہ اس میں یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ریپوٹیشن کا، اگر کسی کی ریپوٹیشن کے حوالے سے جو ہے وہ اس کے کنسرنز ہیں تو اس کو کوگنیزیبل بنا دیا، اس کو کرمنلائز جو ہے وہ بنا دیا گیا، یہ بھی آئین کے خلاف ہے، انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو اس پر جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے یہ سیکشن 20 جو کہ پیکا ایکٹ میں تھا اس کو بھی کالعدم قرار دے دیا ہے، اور پیکا آرڈیننس کو بھی جو ہے وہ کالعدم قرار دے دیا ہے. اور ساتھ ساتھ سیکرٹری داخلہ کو حکم دیا ہے کہ وہ ایف آئی اے کے ان افسران کے خلاف کارروائی کریں جنہوں نے مس یوز کیا ہے اس قانون کا، اور وزراء کی درخواستوں پر بڑی تیزی سے جو ہے وہ شہریوں کے خلاف مقدمے کیے اور ان کو اریسٹ کیا. تو دوسرا جو کیس تھا وہ کچھ ڈپٹی اٹارنی جنرل تھے، اسسٹنٹ اٹارنی جنرل تھے، جو کہ لاہور سے اور ملک کے دوسرے شہروں سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں انہوں نے پٹیشن دائر کی اور یہ کہا کہ جو وزیر قانون ہیں فواد چودھری، انہوں نے اپنی ایک دن کی بادشاہت میں جو ہے وہ 91 جو لوگ ہیں ان کو ڈی نوٹیفائی کیا جو کہ یہاں پر کام کر رہے تھے، اسسٹنٹ اٹارنی جنرل، ڈپٹی اٹارنی جنرل اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کے عہدوں پر تھے، اور ان کی جگہ جو ہے وہ منظور نظر افراد، جن میں زیادہ تر لوگ ان کے چیمبرز کے تھے یا ان کے دوستوں کے چیمبرز کے تھے، ان کو جو ہے وہ بھرتی کیا گیا. اور یہ انہوں نے کیا کہ ایک ہی دن میں بڑی تیز رفتاری کے ساتھ کام ہوا کہ ایک دن میں سمری بنا کر پہلے لوگوں کو ڈی نوٹیفائی کیا، اور ساتھ ہی سمری میں جو ہے وہ نئے لوگ جو ہیں وہ ان کو تعیناتی کی جو ہے وہ پرائم منسٹر سے بھی منظوری لے لی اور پریزیڈنٹ سے بھی جو ہے وہ منظوری لے لی. ابھی اس کو پریزیڈنٹ سے منظوری کے بعد جو ہے وہ اس کو فارملی نوٹیفائی کرنا تھا، لیکن اس دوران اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس کر دیا اور اوریجنل ریکارڈ جو ہے وہ منگوا لیا گیا. اور آج جو ہے وہ جب اس پر جو ہے ججمنٹ ریزرو کی جسٹس محسن اختر کیانی نے، تو لا منسٹری سے کبھی فواد چودھری، کبھی ان کے بھائی فیصل چودھری، کبھی وہاں سے سیکرٹری جو قانون ہے وہ کال کر رہے ہو، کہتے ہیں جی فوراً آپ اوریجنل فائل لے کر آ جائیں کیونکہ ہم نے یہ نوٹیفائی کرنا ہے. اور جو جوائنٹ سیکرٹری تھا وہ بیچارہ بے بس تھا کیونکہ فائل جج صاحب کے چیمبر میں تھی، تو یہ نہیں ہو سکی. اور پھر جب یہ فائل نکلی تو اس وقت جو ہے وہ حکم امتناعی آ چکا تھا. تو یہ جو ایک دن کا ان کے پاس وہ وقت تھا، جیسے آپ نے کسی لوگوں نے دیکھی ہوگی انڈین مووی تھی ایک نائک، یا ایک ہمارے ایک تاریخ کا ایک ہے کردار ہے نظام سکہ. تو آج جو انصاف لائر فورم جو کہ پی ٹی آئی کا لیگل ونگ ہے وہ فواد چودھری کو نظام سکہ سے جو ہے وہ مشابہت دے رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ کیسے انہوں نے ایک دن میں اپنے لوگوں کو نوازنے کی کوشش کی. بہرحال یہ جو ہے ایک ایسے وقت پر کیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اپنے ان وکلا کی جو کہ 3 سال سے ان کی لیگل ٹیم کا حصہ تھے ان کو ناراض کر دیا، اور ان کی جگہ فواد چودھری جو ہے اپنے منظور نظر افراد کو لا رہے تھے، ان کو بھی نہیں لا سکے، وہ بھی لوگ ناراض ہو گئے. تو یہ ایک عجیب و غریب جو ہے وہ چیز سامنے آئی. پھر ساتھ میں ایک جو پٹیشن آئی ہے وہ ایک مولوی اقبال حیدر ہیں، جن کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ فریولس پٹیشنز فائل کرتے ہیں، ہیبیچول لٹیگنٹ ہیں. ان کے اوپر سپریم کورٹ نے پابندی بھی لگائی تھی کہ وہ درخواستیں پٹیشن جو ہے وہ فائل نہیں کر سکتے تھے. 5 سال کی پابندی تھی، وہ ختم ہو گئی. ابھی انہوں نے دوبارہ سے جو ہے وہ ایکٹیو ہوئے ہیں، اور ابھی جو انہوں نے پٹیشن کیا اس میں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان، صدر مملکت آصف علی، جو ڈاکٹر عارف علوی ہیں، اور ساتھ میں فواد چودھری ہیں، اور پھر انہوں نے پاکستان کے جو امریکہ میں سفیر تھے اسد مجید خان، ان کو بھی اس میں فریق بنایا ہے. ساتھ میں جو امریکی جو سفیر ہیں پاکستان میں ان کو بھی جو ہے وہ اس میں فریق بنایا گیا ہے، اور استدعا کی گئی ہے کہ اس کی چھان بین کی جائے. امریکی سفیر سے پوچھا جائے کہ کیا واقعی یہ کوئی عالمی سازش تھی، اور اگر یہ سازش جو ہے وہ ثابت نہ ہو تو عمران خان اور ان کے ساتھ جو ان کی کابینہ کے ارکان ہیں ان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت غداری کا مقدمہ جو ہے وہ قائم کیا جائے.
اور ساتھ میں یہ بھی استدعا کی گئی ہے کہ ان کے نام ECL میں جو ہے وہ ڈالے جائیں. تو اس پر جو ہے وہ سوموار کو امکان ہے کہ اس کی سماعت ہوگی. آپ کو مزید اپڈیٹ کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.